آگے لکھئے بھائی، بحث ثانی، بحث ثانی تاویل اور تفسیر، تاویل اور تفسیر دونوں کا معنی ایک ہے، دونوں کا معنی ایک ہے، دونوں کا معنی و مطلب دونوں کا معنی و مطلب قرآن مجید کے معانی اور مضامین، قرآن مجید کے معانی و مضامین کی تشریح و توضیح کرنا ہے، کی تشریح و توضیح کرنا ہے، توضیح بھائی تا و ضاد یا ہا، توضیح لکھ لیا بھائی، دونوں کا معنی و مطلب قرآن مجید کے معانی و مضامین کی تشریح و توضیح کرنا ہے. پس تاویل القرآن کا معنی ہے تفسیر القرآن، پس تاویل القرآن کا معنی ہے تفسیر القرآن، اور تفسیر القرآن کا معنی ہے تاویل القرآن، اور تفسیر القرآن کا معنی ہے تاویل القرآن. البتہ بعض علماء، تاویل و تفسیر میں، کچھ فرق بیان کرتے ہیں، چنانچہ تاویل و تفسیر، کے فرق کے بارے میں علماء کے کئی اقوال ہیں، الگ سطر میں لکھئے بھائی. راجح قول یہ ہے، راجح بھائی جیم اور حا، راجح قول یہ ہے کہ التفسیر ما يتعلق، بالنقل والروایت، بالنقل با الف لام نون قاف لام بئی، التفسیر ما يتعلق بالنقل والروایت، عن السلف، سین کے ساتھ ہے سلف،
عن السلف والتاویل والتاویل ما يتعلق بالاستنباط بالاستنباط استنباط بھائی فوا کے ساتھ ہوتا ہے الاسلام ہے اور اس کے الف کے ساتھ بات جوڑ دیں بھائی بالاستنباط الاستنباط کے شروع میں کیا لگا دیں با بالاستنباط من نفسه من نفسه والفهم والفهم لكل مفسر لكل مفسر لکھ لیا بھائی؟ ہاں دوبارہ بھی سن لیں اور اس پر اعراب بھی لگا لیں. التفسير ما يتعلق بالنقل والرواية عن السلف عن السلف والتاويل نہیں والتاويل والتاويل ما يتعلق بالاستنباط من نفسه والفهم لكل مفسر لگا لیے اعراب بھائی. طا طا آخر میں استنباط کے آخر میں طا ہے. ہاں تاویل الف کے ساتھ من نفسه والفهم والفهم لكل مفسر دوبارہ دیکھ لیں ایک مرتبہ اعراب بھی. التفسير ما يتعلق بالنقل والرواية عن السلف والتاويل ما يتعلق بالاستنباط من نفسه والفهم لكل مفسر ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تفسیر وہ ہے جس کا تعلق سلف صالحین اور بزرگوں سے نقل و روایت کے ساتھ ہو اور تاویل وہ ہے جس کا تعلق اپنے استنباط اور اپنی سمجھ کے ساتھ ہو ہر مفسر کے یا یوں کر لیں ترجمہ دوبارہ سنیں تاویل کا. تاویل وہ ہے جس کا تعلق ہر مفسر کے یہاں لکھ دیں مفسر ذرا ترجمہ اور واضح ہو جائے گا آپ کے لیے جس کا تعلق ہر مفسر کے اپنے استنباط
اور اپنی سمجھ سے ہو گئے، اور اپنی سمجھ سے ہو، جس کا تعلق ہر مفسر کے اپنے استنباط کا معنی ہوتا ہے نکالنا مسئلہ بھائی. خود کوئی مسئلہ نکالنا، کوئی نقطہ معلوم کرنا، اسے استنباط کہا جاتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ مفہوم بھی سمجھ میں آیا کہ نہیں بھائی؟ تفسیر ایک ہے جس میں بزرگوں کے جو معنی انہوں نے بیان کیے تھے، صحابہ وغیرہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جیسے سمجھے تھے، جو انہوں نے بیان کیا، اس کے یہ جو ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ تفسیر. یہ تفسیر ہے. اور تاویل کے کوئی عالم دین خود قرآن میں غور و فکر کرے اور نئے نئے نکات بیان کرے، اسے کیا کہتے ہیں؟ تاویل کہتے ہیں. فرق سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو تفسیر جس میں نقل ہو، روایت ہو بزرگوں سے کہ انہوں نے اس آیت کا یہ معنی کیا ہے، یہ مفہوم بیان کیا ہے بھائی. اور تاویل جس میں مفسر کیا کرتا ہے؟ اپنی طرف سے کوئی نیا نقطہ اور کوئی نئی بات قرآن سے معلوم کرتا ہے، اللہ اس کے ذہن میں ڈال دیتے ہیں اور اسے بیان کرتا ہے، تو اسے کیا کہا جاتا ہے؟ تاویل کہا جاتا ہے. تاویل آگے لکھئے. اس لیے تفسیر کا دائرہ محدود ہے، اس لیے تفسیر کا دائرہ محدود ہے. اور تاویل کا دائرہ وسیع ہے، اور تاویل کا دائرہ وسیع ہے، اور تا قیامت وسیع ہوتا جائے گا، اور تا قیامت وسیع ہوتا جائے گا. کثرت تفاسیر کا مدار، کثرت تفاسیر کا مدار تاویل ہے، نہ کہ تفسیر، کثرت تفاسیر کا مدار تاویل ہے نہ کہ تفسیر. آگے لکھئے، القرآن کتاب اللہ تعالی، لا یبلا، من کثرت الرد، کثرت گول تا کے ساتھ لکھنا ہے بھائی، عربی میں گول تا آئے گی یہاں. لا تبلا، لا یبلا من کثرت الرد ولا تنقضی، تنقضی تا ہے دو نقطوں والی، پھر نون ہے، پھر قاف ہے دو نقطوں والا، پھر ضاد اور یا. ولا تنقضی عجائبہ، ترجمہ
یعنی قرآن اللہ کی کتاب ہے، قرآن اللہ کی کتاب ہے، جو بار بار لوٹانے سے پرانی نہیں ہوتی، جو بار بار کثرت سے لوٹانے سے پرانی نہیں ہوتی، یعنی اسے جتنی مرتبہ بھی پڑھا جائے، یعنی اسے جتنی مرتبہ بھی پڑھا جائے اور دہرایا جائے، اسے جتنی مرتبہ بھی پڑھا جائے اور دہرایا جائے اس سے جی نہیں بھرتا، اس سے جی نہیں بھرتا، اور اس کے عجائبات ختم نہیں ہوتے، اور اس کے عجائبات اور نکات ختم نہیں ہوتے، لکھ لیا بھائی؟ دوبارہ عربی عبارت سن لیں، القرآن کتاب اللہ تعالی لا یبلا من کثرت الرد ولا تنقضی عجائبہ، قرآن اللہ کی کتاب ہے، لا یبلا بلی یبلا کے معنی ہوتے ہیں پرانا ہونا، کثرت رد یعنی کثرت سے لوٹانا، بار بار دہرانا مراد ہے، سمجھ میں آیا؟ مفہوم سمجھ میں آ گیا بھائی؟ آپ دنیا کی کوئی اور کتاب اٹھاتے ہیں، کسی انسان کی لکھی ہوئی، تو ایک مرتبہ پڑھنے کے بعد دوبارہ پڑھنے کو جی نہیں چاہتا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ چاہے جتنی بھی عمدہ لکھی ہو، ایک یا دو مرتبہ تین مرتبہ کے بعد تو بالکل طبیعت اس سے سیر ہو جائے گی، لیکن قرآن اس اللہ کی کتاب ہے، اسے جتنی مرتبہ پڑھا جائے، جتنی مرتبہ بھی پڑھا جائے، یہ اس سے جی نہیں بھرتا، یہ بھی قرآن کا معجزہ ہے بھائی۔ ولا تنقضی عجائبہ، اور اس کے عجائبات اور نکات کبھی ختم نہیں ہوتے، جو بھی مفسر آتا ہے نئے نئے نکات بیان کرتا ہے، اور تا قیامت یہ سلسلہ چلتا رہے گا، اس کے قرآن کے عجائبات کبھی ختم نہیں ہو سکتے، کیونکہ یہ خالق ارض و سما کا کلام ہے بھائی۔ آگے لکھیے، یاد رکھیے تفسیر اصل ہے اور تاویل تابع ہے، یاد رکھیے تفسیر اصل ہے اور تاویل تابع ہے، تاویل کو تفسیر، تاویل کو تفسیر اور اصول اسلام کے خلاف، اور اصول اسلام کے خلاف نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، اگر ہو تو، اگر ہو تو یہ زندقہ، زندقہ زا کے ساتھ ہے، زا رازا اور قاف ہے دو نقطوں والا اور آخر میں ہا، تو یہ زندقہ اور الحاد ہے، اور الحاد ہے، بات سمجھ میں آئی بھائی؟
یاد رکھیے ابھی آپ کو میں نے بتایا تفسیر تو وہ ہے جس کا تعلق اسلاف سے نقل اور روایت پر کے ساتھ ہو گئی. اسلاف نے صحابہ کرام نے جو تفسیر بیان کی وہ جو معنی بیان کیا اسے تفسیر کہتے ہیں, اور تاویل کا معنی آپ کو بتلایا کہ جو کوئی شخص کیا کرتا ہے کوئی عالم دین قرآن سے خود نئے نکات نکالتا ہے معلوم کرتا ہے اور سمجھتا ہے اس کو تاویل کہا جاتا ہے. پھر آگے آپ کو بتایا بھائی یہ جو جت کثرت تو تفسیر بھائی اس کا دائرہ بتلایا محدود ہے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی اس میں وہی چیزیں آئیں گی جو سلف صالحین نے بیان کی, اور جبکہ تاویل کا دائرہ وسیع ہے کہ جو بھی شخص آتا ہے جو بھی عالم دین آتا ہے وہ اپنی طرف سے نئے نئے نکات بیان کرتا ہے اور ان میں اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے. پھر بتایا کہ کثرت تفاسیر جو ہیں آپ اتنی تفاسیر دیکھتے ہیں لاکھوں کی تعداد میں تفاسیر قرآن کی ہو چکی, تو یہ جو کثرت تفاسیر ہے اتنی تفاسیر زیادہ ہیں ان کا دار و مدار اور ان کی بنیاد تاویل پر ہے. تفسیر جو بھی لکھتا ہے اس میں کیا کرتا ہے اپنی طرف سے وہ نئے نئے نکات بیان کرتا ہے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی. تو اگر صرف وہی سلف صالحین کے اقوال ہوتے تو پھر تو وہ ایک ہی تفسیر میں آ جاتے وہ کافی تھے, لیکن ہر ایک اپنے انداز میں کیا کرتا ہے قرآن کے معانی بیان کرتا ہے, تو یہ تاویل ہے بھائی. لیکن اس تاویل کے اندر ابھی آپ کو ضابطہ بتلا دیا بھائی کہ جو بھی عالم دین ہو اور وہ علوم جانتا ہو عربیت کے اور قرآن کا معنی بیان کرنے کی اس میں اہلیت ہے تو وہ قرآن میں نئے نئے معانی بیان کر سکتا ہے, لیکن یہ جو نئے معانی ہیں یہ تفسیر اور اصول اسلام کے خلاف نہیں ہونے چاہیے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی. یہ نہیں کہ ایسی بات کرنا شروع کر دے جس سے اصول اسلام پر ہی زد پڑتی ہو انہی کے خلاف کوئی ترجمہ کر دیتا ہے, یہ تو غلط ہے بھائی, یہ بے دینی ہے. الحاد, الحاد کا معنی بے دین, بے دینی بھائی, تو یہ بے دینی ہے اور زندقیت ہے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی. یہ تو اسلام کی خدمت نہیں کر رہا بلکہ اسلام کو نقصان پہنچا رہا ہے. بزرگوں نے ایک معنی بیان کیا تھا, یہ آگے آ کر اب ایک ایسا معنی بیان کرتا ہے جس سے وہ معنی سارا کیا ہو جاتا ہے خراب ہو جاتا ہے, یہ درست نہیں بھائی. بات سمجھ میں آئی. تو تاویل آپ سب کو بھی اللہ بڑا عالم بنائے بھائی, علوم عربیت میں ماہر بنائے, پھر آپ بھی نئے قرآن میں غور و فکر کر کے نئے نئے نکات بیان کر سکتے ہیں, لیکن کوئی بھی نقطہ بیان کرنے سے پہلے یہ دیکھا جائے گا کہ کہیں اصول اسلام کے خلاف تو نہیں, تفاسیر کے خلاف تو نہیں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی جی. آگے لکھیے سوال, جلدی جلدی لکھیے بھائی سوال. اس بیان سے ثابت ہوا, اس بیان سے ثابت ہوا کہ تاویل پسندیدہ چیز ہے, کہ تاویل پسندیدہ چیز ہے اور بڑا کمال ہے, اور بڑا کمال ہے. لیکن مشہور تو یہ ہے, لیکن مشہور تو یہ ہے کہ تاویل ناپسندیدہ اور ممنوع ہے, کہ تاویل ناپسندیدہ اور ممنوع ہے, اور تاویل کرنے والے کو برا سمجھا جاتا ہے. اور تاویل کرنے والے کو برا سمجھا جاتا ہے. جواب, جواب, تاویل کا ایک معنی تفسیر ہے, تاویل کا ایک معنی تفسیر ہے,
یعنی کسی کلام کا مطلب بیان کرنا، یعنی کسی کلام کا مطلب بیان کرنا، اور یہ امر مستحسن ہے، اور یہ امر مستحسن ہے، مستحسن کا معنی پسندیدہ ہے، اور یہ امر مستحسن ہے جیسا کہ ابھی بیان ہوا، جیسا کہ ابھی بیان ہوا. لکھ لیا بھائی، الگ سطر لکھیے. تاویل کا دوسرا معنی تحریف ہے. تاویل کا دوسرا معنی تحریف، تا دو نقطوں والی اور ہا ہا، تحریف ہے، جس میں ترک حقیقت، جس میں ترک حقیقت، ترک یعنی چھوڑنا، جس میں ترک حقیقت و ظاہر، و ظاہر، ترک حقیقت و ظاہر، واو ہے وہ ظاہر سے پہلے، جس میں ترک حقیقت و ظاہر ہوتا ہے، ظاہر ہوتا ہے، یعنی قرآن کے ظاہری اور حقیقی معنی کو چھوڑ کر اپنی طرف سے نئے معنی بیان کرنا، اپنی طرف سے نئے معنی بیان کرنا. نشان لگائیں، بات جملہ مکمل ہوا. تو ناپسندیدہ اور قبیح، تو ناپسندیدہ اور قبیح، تو ناپسندیدہ اور قبیح، یہ دوسرا معنی ہے. تو ناپسندیدہ اور قبیح یہ دوسرا معنی ہے، نہ کہ پہلا معنی، نہ کہ پہلا معنی. لکھ لیا بھائی کہ تاویل کا دوسرا معنی تحریف ہے، جس میں ترک حقیقت و ظاہر ہوتا ہے، یعنی قرآن کے ظاہری و حقیقی معنی کو چھوڑ کر اپنی طرف سے نئے معنی بیان کرنا. تو ناپسندیدہ اور قبیح یہ دوسرا معنی ہے، نہ کہ پہلا معنی. تو دیکھیے، اوپر جو تفصیل گزری اس سے معلوم ہوا تھا آپ کو کہ تاویل یہ پسندیدہ چیز ہے، نئے نئے نکات کا بیان کرنا پسندیدہ ہے، اور اس کو بڑا کمال سمجھا جاتا ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ بڑا کمال سمجھا جاتا ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے تاویل پسندیدہ ہو، لیکن بعض جگہ آپ پڑھیں گے سنیں گے کہ تاویل ناپسندیدہ ہے، ممنوع ہے، تاویل کرنے والے کو برا سمجھا جاتا ہے. تو جواب اس کا گزر گیا کہ بھائی تاویل کے دو معنی ہیں. پہلا معنی کون سا ہے؟ تفسیر کرنا، وضاحت کرنا، مطلب بیان کرنا، اور وہ معنی پسندیدہ ہے. اور دوسرا معنی کیا ہے؟ تحریف کرنا. بھائی قرآن کے حقیقی اور ظاہر معنی جو ہیں، ایک ظاہر معنی ہے، حقیقی معنی جو سامنے نظر آ رہے ہیں، بھائی معلوم ہو رہے ہیں، بزرگوں نے بیان کیے ہیں، اس کو چھوڑ کر اپنی طرف سے کیا کر دینا؟ نئے معنی بیان کرنا کہ یہ معنی ہے اس کا، بھائی یہ معنی ہے. تو ناپسندیدہ اور قبیح یہ والے یہ دوسرا معنی ہے بھائی، پہلا معنی نہیں ہے بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.